لوگوں کو جان کیسے لما رہا ہوں مجھے سب سے پیسے لگے سنو پاجا تالی نیش تھی پاجا رہا ہوں تالی سمین تیتا تیجی شور بے کی ذاکر پا دکھنے لگا دو تانویا بہت چھوٹے ریمان ہے راستے میں میں کس پائیں سے چھین کاروں جا سنو باس راستے میں اوڑا کاروں جا باس راستے میں پیسے لیا سنو باس راستے میں چھین سکتا ہے سیجا ہوں